إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد من يطع الله ورسوله فقد رشد واهتدى ومن يعص الله ورسوله فقد ضل وغوى أما بعد فإن أصدق الكلام كلام الله وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول ولا تبطلوا أعمالكم واجب الاحترام علماء کرام بزرگان دین نوجوان ساتھیوں آپ نے مجھ سے قبل میری جماعت کے جید علماء کرام کے خطابات سنے ہیں اور میرے بعد بھی یہ سلسلہ جاری و ساری رہے گا میں اس نشست کے اندر صرف ایک حدیث کی تشریح آپ احباب کے سامنے پیش کروں گا اللہ سے دعا فرمائیں کہ اللہ تعالیٰ حق گوئی کی توفیق بخشے وہ حدیث کیا ہے جس کی تشریح میں نے آپ کے سامنے پیش کرنی ہے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے ایک فرمان کے اندر ایک نجد کو فتنوں کا مرکز کہا ہے نجد یہ لفظ آپ نے سنا ہوگا کہ فلان نجدی ہیں میں اس لفظ کی آج وضاحت کروں گا اور بڑی غلط فہمیاں انشاءاللہ دور ہوں گی ایک حدیث میں نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے ایک نجد کو فتنوں کا مرکز کہا تو میں آپ بتاؤں گا کہ نجد کس کو کہتے ہیں اور جس نجد کو فتنوں کا مرکز کہا ہے اس نجد کا پورا نام کیا ہے میں اپنی اس گفتگو میں کسی محدث کے قول کو پیش نہیں کروں گا کسی فقیہ کی فقاہت کو کسی مجتہد کے اجتہاد کو پیش نہیں کروں گا بلکہ اس نجد کی تشریح میں امام کائنات محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث مبارکہ آپ کو سناؤں گا
تاکہ اختلاف ہی نہ رہے. کسی محدث کے قول سے اختلاف ہو سکتا ہے, کہنے والا کہہ سکتا ہے کہ یہ فلاں محدث کے قول کے مطابق یہ نجد ہے لیکن فلاں کے نزدیک یہ نہیں. لیکن جب نبی علیہ السلام کا فرمان آئے گا تو کوئی مسلمان اختلاف نہیں کر سکتا. نجد عربی کا لفظ ہے, جس چیز میں قدر بلندی ہو, جو چیز اٹھی ہوئی ہو, ابری ہوئی ہو, جس میں رفت ہو, اس کو عربی میں نجد کہتے ہیں. وَحَدَيْنَاهُ النَّجْدَيْنِ, عرب کے اندر 12 علاقے ایسے ہیں, میں جتنی گفتگو کروں گا اس چیلنج کے ساتھ کروں گا کہ اگر میرے کسی جملے سے کسی کو اختلاف ہے وہ میری گفتگو کے دوران ہی پرچی کی شکل میں اس نقطے کو واضح کرے. کسی کی ضرورت ہے. عرب کے اندر 12 علاقے ایسے ہیں جن علاقوں کے ساتھ نجد کا لفظ استعمال ہوتا ہے. مثلا نجد اخا, نجد آلوس, نجد خال, نجد عقاب, نجد کب کب, نجد یمن, نجد عراق, 12 علاقے ہیں جن علاقوں کے ساتھ نجد کا لفظ لگتا ہے. بات سمجھ آ رہی ہے؟ 12 علاقے. اب پتا چلا کہ سرزمین عرب کے اندر ایک نجد نہیں ہے, دو نجد نہیں بلکہ کتنے ہیں؟ 12 نجد. اب چونکہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے 12 نجود کو فتنوں کا مرکز نہیں کہا بلکہ ایک نجد کو فتنوں کا مرکز کہا ہے, اب دیکھنا یہ کہ وہ کون سا نجد ہے. فتنوں کا مرکز ایک نجد ہے, وہ کون سا ہے؟ آئیے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی احادیث کی روشنی میں آپ کو تھوڑا سا معلومات دینے کی کوشش کر رہا ہوں. نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی حدیث ہے جو کہ صحیح بخاری کے اندر ہے اور یہ حدیث مسند احمد کے اندر بھی ہے. ایک دن نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ اللہم بارک لنا فی شامنا, اللہم بارک لنا فی یمننا, اے اللہ ہمارے لیے ہمارے شام کے اندر بھی برکتیں عطا فرما اور ہمارے لیے ہمارے یمن میں بھی برکتیں عطا فرما. جب نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے ان دو علاقوں کے لیے دعا کی تو آپ کے آگے درخواست پیش کی گئی, قالو یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وفی نجدنا, آپ سے عرض کیا گیا کہ اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے نجد کے لیے بھی دعا کر دیں. اب دوبارہ نبی علیہ السلام نے دعا شروع کی اور فرمایا کہ اللہم بارک لنا فی شامنا, اللہم بارک لنا فی یمننا, وہی پہلے والے الفاظ ہیں, یہ حدیث صحیح بخاری کے اندر ہے. پھر دوبارہ آپ نے ملک شام اور ملک یمن کے لیے دعا کی, دوسری مرتبہ بھی آپ سے یہی درخواست کی گئی وفی نجدنا, ہمارے نجد کے لیے بھی دعا کر دیں. تیسری مرتبہ پھر نبی علیہ السلام نے دعا کی شام کے لیے اور یمن کے لیے, پھر بھی آپ سے یہی درخواست کی گئی. جب درخواست کی گئی تیسری مرتبہ تو نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے جواب دیا, ہن الزلازل والفتن, تم نے جو نجد کی برکت کے لیے, نجد کے لیے دعا کی, تم نے درخواست کی ہے نا, تمہیں پتا نہیں وہ علاقہ تو زلازل کا ہے, وہ تو فتنوں والا علاقہ ہے, وہ تو فتنوں والا علاقہ ہے. وَبِهَا يَتْلُعَ قَرْلُ الشَّيْطَانِ,
شیطان کا سینگ بھی طلوع ہوگا تو نجد سے ہوگا. اب اس حدیث سے اتنا پتا چلا, ابھی واضح نہیں ہوئی بات, اتنا پتا چلا کہ ایک نجد ایسا ہے جو فتنوں کی آماج کا, فتنوں کا مرکز, زلازل, شیطان کا سینگ وہی سے طلوع ہوگا, اس سے اتنا پتا چلا ہے. آئیے ایک اور آپ کو حدیث سناتا ہوں صحیح مسلم کے حوالے سے. نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ ان الفتنۃ تجیء من ہاہنا وأومى نحو المشرق من حيث يطلو قرن الشيطان. ایک دن نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے مشرق کی طرف اشارہ کیا, مشرق کی طرف اشارہ کرتے ہوئے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ یہ فتنوں کا مرکز ہے, شیطان کے طلوع ہونے کی جگہ ہے. صحیح مسلم کی اس حدیث سے تھوڑی سی اور وضاحت ہو گئی. آپ پوری توجہ کریں گے تو انشاءاللہ آپ کو میری بات سمجھ آئے گی. اس حدیث سے تھوڑی سی اور وضاحت ہو گئی, اور وہ یہ ہے کہ جس نجد کو فتنوں کا مرکز کہا گیا ہے وہ مدینہ منورہ سے مشرق کی سمت پہ ہے. اتنا پتہ چل گیا صحیح مسلم کی اس حدیث سے کہ وہ نجد مشرق کی طرف ہے. اس نجد کا نام کیا ہے ابھی وضاحت نہیں ہوئی. آئیے آپ کو تیسری حدیث سناتا ہوں. یہ تیسری حدیث مسند احمد کے اندر موجود ہے. اس حدیث کے راوی ہیں سیدنا عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ, فرماتے ہیں رائیت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یشیر بیدہ یوم الی العراق. ایک دن میں نے خود نبی علیہ الصلوۃ والسلام کو دیکھا, آپ نے عراق کی طرف اشارہ کیا ہوا تھا, عراق کی طرف اشارہ کیا ہوا تھا, اور آپ فرمایا کہ ہاں ان الفتنت ہا ہونا, ہاں ان الفتنت ہا ہونا, ہاں ان الفتنت ہا ہونا من حیث یتلو قرن الشیطان. عراق کی طرف اشارہ کرتے ہوئے فرمایا یہ فتنوں کا مرکز ہے, شیطان کے طلوع ہونے کی جگہ یہی ہے. اب یہاں لفظ عراق آ گئی ہے, لیکن یہ لفظ عبداللہ بن عمر نے استعمال کی ہے کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے عراق کی طرف اشارہ کیا ہوا تھا. آئیے ایک آپ اور حدیث سناتا ہوں, یہ ابھی تمہیدی گفتگو ہے, تمہید ہے. یہ جو حدیث آپ کو سنانے لگا ہوں یہ طبرانی کبیر میں ہے. ایک دن نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے ایک لمبی دعا کی اور آپ نے فرمایا کہ اللہم بارک لنا فی مدینتنا وبارک لنا فی مکتنا وبارک لنا فی شامنا وبارک لنا فی یمننا. اے اللہ مدینہ میں برکتیں عطا فرما, مکہ میں برکتیں عطا فرما, شام میں برکتیں عطا فرما, یمن میں برکتیں عطا فرما. فقال رجل یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, ایک شخص نے کہا اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم وفی عراقنا, ہمارے عراق کے لیے بھی دعا کر دے. فاعرض عنہ, جس شخص نے عراق کی دعا کی درخواست کی تھی نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے اس سے اپنا مبارک چہرہ بھی ہٹا لیا, چہرہ ہٹا کر آپ نے فرمایا کہ فیہ الزلازل والفتن وبہا یتلو قرن الشیطان. تم عراق کے لیے دعا کی درخواست کرتے ہو, وہ تو فتنوں کا مرکز ہے. حضرات اس طرح کی حدیثیں اتنی ہیں بالاتفاق محدثین جو کہ تواتر معنوی کا درجہ رکھتی ہیں.
بات بڑی واضح ہو گئی کہ ان 12 نجود میں سے جس نجد کو فتنوں کا مرکز کہا ہے وہ کون سا نجد ہے؟ نجد عراق ہے، نجد خال نہیں ہے، نجد آلوس نہیں ہے، نجد عقاب نہیں ہے، نجد کبکب نہیں ہے، نجد یمن نہیں ہے، بلکہ کون سا نجد ہے؟ بات واضح ہو گئی، اس میں کوئی اشکال ہو سکتا ہے؟ یہ تو میں نے آپ کو وضاحت کے ساتھ نبی علیہ السلام کی احادیث کے حوالے دے کر بتایا ہے کہ نجد عراق ہے۔ اب سنیے، ایک ہے عراق اور ایک ہے نجد عراق۔ عراق ایک پھیلا ہوا ملک ہے، لیکن نجد عراق کے اندر 3 مرکزی شہر آتے ہیں، ایک کوفہ، ایک بغداد اور ایک بصرہ۔ جب بصرہ کا لفظ آئے اس کا مطلب یہ کہ نجد عراق ہے، جب کوفہ کا لفظ ہے نجد عراق ہے، جب بغداد کا لفظ ہے تو نجد، یہ شہر آپ کو یاد رہیں گے، یہ نجد عراق ہے جس کو نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فتنوں کا مرکز کہا ہے۔ حضرات، اگر نجد عراق میں ہمیں ماضی میں یا حال میں ایک فتنہ بھی اگر نظر نہ آئے، ایک فتنہ بھی اگر ہمیں نظر نہ آتا، تب بھی ہمارا ایمان تھا کہ نبی علیہ السلام کا فرمان سچا ہے۔ ہمیں اگر فتنے نظر نہ بھی آتے، تب بھی ہم یہ کہتے کہ نجد عراق فتنوں کا مرکز ہے، کیونکہ یہ بات نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے بیان کی ہے۔ لیکن اگر ہم عملاً اس پٹی کو دیکھتے ہیں، جس زاویے سے بھی دیکھیں، میں کچھ زاویے آپ کے سامنے رکھوں گا۔ آپ شروع میں خوش ہو گئے ہوں گے کہ شاید ایک حدیث کی تشریح 10 منٹ میں ہو جائے گی، اتنا جلدی نہیں آپ کو چھوڑوں گا۔ اگر مختلف زاویوں سے اگر ہم دیکھتے ہیں تو پوری دنیا کے اندر ہمیں اتنے فتنے نظر نہیں آتے جتنا نجد عراق کے اندر ہے۔ مثلاً ایک زاویہ آپ کے سامنے کھینچتا ہوں، وہ ہے فرق باطلہ، باطل فرقے، جو اسلامی لباس کے اندر ملبوس ہو کر سامنے آئے، جنہوں نے مسلمانوں کو گمراہ کرنے کی کوشش کی۔ وہ جتنے فرقے تھے، خارجیہ، قدریہ، مرجیہ، جہمیہ، معطلہ، معتزلہ، کرامیہ، جتنے گمراہ فرقے تھے، سارے کے سارے اگر پیدا ہوئے تو نجد عراق میں پیدا ہوئے۔ کسی کی جرأت ہے کہ انکار کر کے دکھلائے؟ اور یہ خالی نام ہم نے سنے ہیں، یہ بدترین فرقے تھے۔ خارجیہ سب سے پہلا فرقہ یہ پیدا ہوا، یہ وہ بدترین فرقہ ہے خارجیہ، جس نے سب سے پہلے مسلمانوں کو 2 حصوں میں تقسیم کیا۔ یہ وہ بدترین فرقہ ہے سب سے پہلے جس نے اعلان کیا کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی جو حدیث قرآن کے مطابق ہوگی لیں گے، جو قرآن سے ٹکرائے گی وہ باطل ہے، وہ مردود ہے۔ حالانکہ مسلمانوں کا اتفاق تھا اور آج بھی مسلمانوں کا اتفاق ہے کہ نبی علیہ السلام کی کوئی ایک بات بھی قرآن کریم کی کسی ایک آیت کے خلاف نہیں ہو سکتی۔ یہ فتنہ خارجیوں نے پھیلایا کہ وہ حدیث باطل ہے، مردود ہے، اس کو ہم نہیں مانیں گے جو قرآن سے ٹکرا ہے۔ مثلاً خارجیوں نے کہا کہ قرآن کریم میں خالی اتنا ہے کہ جب کوئی شخص زنا کرے، مرد ہو یا عورت، فجلدوا کل واحد منہما 100 جلدہ، قرآن یہ کہتا ہے کہ اس کو 100 کوڑے لگائے جائیں گے۔
خارجیوں نے کہا یہ جو حدیث ہے نا کہ اگر شادی شدہ مرد یا عورت زنا کرے ان کو کوڑے نہیں لگائے جائیں گے، ان کو سمسار کیا جائے گا، زمین میں زندہ گاڑ کر پتھروں کی بارش بسا کر اسے صفحہ ہفتی سے مٹا دیا جائے گا۔ خارجیوں نے کہا یہ حدیث قرآن سے ٹکراتی ہے، فابتلو فابتلو، سب نے کہا کہ یہ حدیث باطل ہے۔ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی حدیث کو مردود کہنے والے، باطل کہنے والے یہ خارجیہ تھے جو پیدا ہوئے نجد عراق کے اندر۔ انہوں نے کہا کہ قرآن کریم میں آتا ہے جب چور چوری کرے، مرد ہو یا عورت، تو فقطعوا ایدیہما، قرآن نے کہا ان کے ہاتھ کو کاٹ دو۔ خارجیوں نے کہا یہ دایاں ہاتھ ہے، یہ بایاں ہاتھ ہے، یہ کندھے سے ہاتھ شروع ہوتا ہے، لہذا اس کا ہاتھ کندھے سے مونڈے سے کاٹ دیا جائے گا۔ یہ جو حدیث میں آتا ہے کہ کلئی سے ہاتھ کاٹا جائے گا، یہ حدیث قرآن سے ٹکراتی ہے، یہ حدیث ہمارے نزدیک مردود ہے۔ اس بدترین فرقے نے کہا کہ مسلمان پر کسی موڑ پر بھی نماز معاف نہیں، مسلمان کی زندگی میں کوئی موقع ایسا نہیں کہ جب نماز اس پر معاف کر دی جائے۔ لہذا یہ جو حدیث ہے کہ جب عورت ایام مخصوصہ میں ہو، جب ان کو مینسس ہو، ایام حیض میں، تو نماز نہیں پڑھے گی، خارجیوں نے کہا کہ یہ حدیث باطل ہے، ہم اس حدیث کو نہیں مانتے۔ یہ کوئی معمولی فتنہ تھا، اسی فتنے کی طرف نبی علیہ السلام نے اشارہ کیا تھا، انہیں خارجیوں کی طرف اشارہ کرتے ہوئے آپ نے فرمایا تھا یہ فتنہ پیدا ہوگا، تو حق کے رونا صلاتکم بے صلاتے ہیں، ان لوگوں کی نمازوں کو دیکھ کر تم اپنی نمازوں کو حقیر سمجھو گے، ان کی عبادت کو دیکھ کر تم اپنی عبادت کو حقیر جانو گے، جبکہ یہ وہ بدترین لوگ ہوں گے کہ جن کی عبادت، جن کا دین، جن کا ایمان ان کے حلق سے بھی نیچے نہیں اترے گا۔ اور ایک حدیث میں آتا ہے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ یہ خارجی جو ہیں یہ جہنم کے کتے ہیں، جہنم کے کتے، یہودی جہنم میں جائیں گے چیخیں گے چلائیں گے، عیسائی جہنم میں جائیں گے چیخیں گے چلائیں گے، لیکن جب خارجی جہنم میں جائیں گے یہ چیخیں گے نہیں بلکہ کتوں کی طرح بھونکتے رہیں گے۔ یہ خارجی پیداوار ہیں نجد عراق کی، قدریہ، یہ بھی ایک بدترین فرقہ تھا جنہوں نے تقدیر کا انکار کر دیا، تقدیر نام کی کوئی چیز تھی، مانا توحید کو تباہ کر دیا، عقیدہ توحید کو چھلنی کر کے رکھنے والا بدترین فرقہ قدریہ، یہ بھی نجد عراق کی پیداوار ہے۔ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے اسی قدریہ کی طرف اشارہ کر کے فرمایا تھا مجوس حاضر امہ، یہ میری امت کے مجوسی ہیں، وقت لعنوا علی لسان سبعین نبیا، فرمایا کہ قدریہ فرقہ پیدا ہوگا، ابھی نہیں ہوا لیکن ایسا بدترین فرقہ ہے کہ مجھ سے قبل 70 نبی اپنے اپنے دور میں اس فرقے پہ لعنت بھیج چکے ہیں۔ مرجیہ، جنہوں نے کہا عمل کی کوئی حیثیت نہیں، عمل کی کوئی حیثیت نہیں، مرجیہ نے کہا کہ جس طرح ایک کافر ہے وہ ساری زندگی یتیموں کے ساتھ ہمدردی کرتا رہے، مسکینوں کے ساتھ ہمدردی کرتا رہے، مریضوں کے ساتھ ہمدردی کرتا رہے، جتنے اچھے کام کرے، لیکن چونکہ کافر ہے قیامت کے دن اس کو یہ اچھے کام فائدہ نہیں دیں گے، تو آگے کہا کہ بالکل اسی طرح جس طرح کافر کے اچھے کام قیامت کے دن اس کو فائدہ نہیں دیں گے،
اسی طرح ایک بندہ اگر مومن ہے, اس کے پاس ایمان ہے, توحید ہے, بھلے ساری زندگی زنا کرتا رہے, چوریاں کرتا رہے, ڈکیتیاں, قتل و غارت, برائیاں کرتا رہے, قیامت کے دن اس کو اس کے گناہ کا کوئی نقصان نہیں ہوگا. اس خبیث فرقے نے بے حیائی کے دروازے کھول دیے. میں کس کس فرقے کا تعارف کراؤں؟ میں نے کہا کہ ابھی توحید ہے, بات آگے آئے گی جو بات میں نے سمجھانی ہے. اس زاویے سے اگر ہم دیکھتے ہیں تو یہ سارے کے سارے بدترین فرقے جنم دے رہے ہیں. کس نجد میں؟ کس نجد میں؟ اور نجد عراق کے اندر کون سے شہر ہیں؟ کوفہ ہے, بصرہ ہے اور بغداد ہے. کرامتا ایک ایسا بدترین فرقہ جس کا بانی ہمدان کرمت ہے, جس کا تعلق کوفہ کے ساتھ ہے, چوٹی کا خطیب تھا. پر اس خبیث نے اپنا ایک بہت بڑا حلقہ بنایا. جب لوگ اس کے گرویدہ ہو گئے, پھر اس نے لوگوں کو گمراہ کرنے کے لیے لوگوں کے سامنے اس نے کہا کہ یہ بتاؤ, اگر کوئی پہاڑ کا ایک پتھر تراش کر بت بنا لے اور اس بت کے گرد طواف کرے تو تم کہتے ہو یہ مشرک, تم کہتے ہو مشرک. لکڑی کو تراش کر اس کا بت بنا لے, اس کا طواف کرے تو تم کہتے ہو یہ مشرک. اور تم نے مکہ میں جا کر بلاکوں کا ایک گھر بنا دیا ہے جس کو تم بیت اللہ کہتے ہو, تم اس کا طواف کرو تو تم موحد. باطنی اس کا عقیدہ تھا جس کو تصوف کہتے ہیں, تصوف. کوئی اگر کسی چشمے کے پانی کو متبرک سمجھے تو تم کہتے ہو یہ مشرک. اور تم نے مکے کے کنویں کے پانی کو متبرک سمجھا ہوا ہے, زمزم والے کو, تو تم موحد. اتنا اس خبیث نے لوگوں کو اکسایا. حضرات, ایک ذمہ دار اسٹیج پر ذمہ داری سے گفتگو کر رہا ہوں, تاریخ کے اندر ایسا بدترین واقعہ آپ کو نہیں ملے گا جو واقعہ میں آپ کو سنانے لگا ہوں. اس خبیث نے 20,000 کے قریب نوجوانوں کو غیر محسوس طریقے سے نجد عراق میں تیار کیا, اور تیار کرنے کے بعد موسم حج کی اس نے انتظار کی. جب حج کا موسم آ گیا, نجد عراق سے ان سب لوگوں کو لے کر منا کی وادی کے قرب و جوار میں پہاڑوں کے پیچھے چھپا کر ان کو بٹھا دیا. جب پوری دنیا سے لوگ یوم ترویہ کو, آج ذی الحج کو, احرام کے لباس میں ملبوس نہتے, حاجی مسلح تھوڑا ہوتا ہے, جب منا کے میدان میں پہنچے, ان کرامتا فرقہ کے لوگوں نے میدان منا کے اندر تمام حاجیوں کو شہید کر کے رکھ دیا. پھر یہ خبیث دوڑتے ہوئے مکہ میں داخل ہوئے. جو لوگ بیت اللہ کا طواف کر رہے تھے, طواف کے دوران ان کے سر قلم کر دیے. ڈر کے مارے جو لوگ بیت اللہ کے اندر چلے گئے, ان خبیثوں نے وہی شہید کر کے رکھ دیا. اس کے بعد بیت اللہ کے دروازے کو توڑا, غلاف کو اتارا اور وہی آگ لگا دی, زمزم کے کنویں کی اینٹ کے ساتھ اینٹ بجا دی, حجر اسود کو نکالا اور کوفہ اپنے ساتھ لے گئے. 22 سال بغیر حجر اسود کے بیت اللہ رہا. اگر اس کی تفصیل پڑھنی ہے تو پھر کتاب پڑھیں, الکرامتا وآراءہم الاعتقادیہ. آپ کو پتا چلے گا یہ سارے بدترین فرقے کہاں پیدا ہو رہے ہیں؟ نجد عراق میں. یہ چھوٹی سی مثال دی
ایک اور زاویہ کھینچتا ہوں، چونکہ بہت سارے زاویات ہیں، ایک اور زاویہ آپ کے سامنے پیش کرتا ہوں۔ صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین کی تذلیل، توہین، اہانت، بے ادبی، گستاخی جتنا نجد عراق والوں نے کی دنیا کے کسی اور خطے میں نہیں ہوئی۔ مثلا سیدنا عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے سعد نبی وقاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو کوفہ کا گورنر بنا کر بھیجا۔ یہ کوفہ کس میں ہے؟ نجد عراق میں، عراق میں نہیں، نجد عراق میں۔ گورنر بنا کر بھیج دیا، وہ چلے گئے۔ نجد عراق کے نجدیوں نے کچھ دنوں کے بعد سیدنا عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو پیغام بھیجا کہ آپ نے کس کو گورنر بنایا ہے؟ لا یحسن یصلی، جس کو نماز پڑھانے کا طریقہ بھی نہیں آتا۔ کس کے بارے کہا؟ سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے۔ جانتے ہو کون ہے؟ اتنی ہی بات کافی ہے کہ وہ صحابی ہیں۔ اگر بات کو آگے بڑھاؤں تو پھر سن لیجئے، صحابہ کرام نبی علیہ السلام سے اتنی محبت کرتے تھے، اتنی محبت کہ جب نبی علیہ السلام سے گفتگو کرتے تو صحابہ کیا کہتے؟ بے ابی انت و امی یا رسول اللہ، اے اللہ کے رسول میرے ماں باپ آپ پر قربان ہوں، فدا کا ابی و امی یا رسول اللہ، اے اللہ کے رسول میرے ماں باپ آپ پر۔ تمام صحابہ جب نبی علیہ السلام سے گفتگو کرتے تو کہتے میرے ماں باپ آپ پر قربان ہوں۔ ہاں ہاں، نبی علیہ السلام جب ساتھ سے گفتگو کرتے تو فرماتے ساتھ میرے ماں باپ تیرے اوپر قربان ہوں۔ صحیح بخاری اٹھا ہے۔ یہ وہ ساتھ ابھی وقات ہے جن کے بارے نجدیوں نے کیا کہا، آج بتاؤں گا کہ نجدی کون ہے۔ چور مچائے شور، الٹا چور کتوال کو ڈانٹے، آج وضاحت کروں گا کہ نجدی کون ہے۔ اس عظیم صحابی کے بارے کہ لا یحسن یصلی، اس کو نماز کا طریقہ نہیں آتا۔ آج کبھی شور مچا، نجدیوں نے چیخنا شروع کر دیا تو امیر عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے سیدنا سعد بن ابی وقاص رضی اللہ عنہ کو اپنے پاس بلا لیا اور فرمایا کہ سعد رضی اللہ عنہ، یہ لوگ آپ کی نماز کے بارے یہ کہہ رہا ہے، اور بھی بڑے بڑے اذان تھے، بڑے بڑے اذان، صرف یہ نہیں تھا، کسی نجدی نے کہا کہ سعد چوٹی کا ظالم آدمی ہے، لا یعدل بالسویت ولا یغدو فی السریت، جب فیصلے آتے ہیں تو یہ دیکھتا ہے کہ میرا قریبی کون ہے، اس کے حق میں فیصلہ دیتا ہے، تقسیم کرتا ہے تو اپنوں کو نوازتا ہے، جنگ کی باری آتی ہے لوگوں کو مرواتا ہے، آپ سیر پہ رہتا ہے۔ یہ سارے الزامات نجدیوں نے لگائے سیدنا سعد کے اوپر رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ امیر عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے سیدنا سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کہا کہ یہ بتاؤ بالخصوص عشاء کی نماز تم کس طرح پڑھاتے ہو؟ انہوں نے بتا دیا کہ میں پہلی رکعت اس طرح پڑھاتا ہوں، دوسری رکعت اس طرح پڑھاتا ہوں، اور فرمانا کہ اے عمر اللہ کی قسم میں ان نجدیوں کو اسی طرح نماز پڑھاتا ہوں جس طرح نماز پڑھاتے ہوئے میں نے محمد مصطفیٰ کو دیکھا ہے صلی اللہ علیہ وسلم۔ سیدنا عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ مجھے آپ سے یہی توقع تھی، لیکن یہ لوگ چیخ رہے ہیں، شور مچا رہے ہیں، فتنہ پھیلائیں گے، اس لیے میں آپ کی جگہ پر ولید بن عتبہ رضی اللہ عنہ کو بھیجتا ہوں۔
ولید بن عتبہ بھی کیا ہے صحابی ہیں, ان کو بھیج دیا کوفہ کے گورنر بنا کر. حضرات چند دن کے بعد نجدی انہیں پیغام بھیجا کہ اے عمر آپ نے کس کو گورنر بنایا ہے, یہ تو چوٹی کا شرابی ہے. حتیٰ کہ انہوں نے کہا کہ ولید بن عتبہ جس کو آپ نے گورنر بنایا ہے جب یہ صبح کی نماز پڑھانے کے لیے آتا ہے تو اس وقت بھی شراب پی کر آتا ہے. یہ ہے نجد عراق کی نجدی. بصرہ میں مغیرہ بن شعبہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو گورنر بنا کر بھیجا. کچھ دنوں کے بعد انہوں نے پیغام بھیجا امیر عمر کو, مغیرہ بن شعبہ بھی صحابی ہیں, انہوں نے کہا کہ آپ نے کس کو گورنر بنایا, مغیرہ بن شعبہ کو, یہ تو چوٹی کا زانی آدمی ہے. کیا کہا, زنا کرتا ہے. سیدنا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کوفہ کی جامع مسجد میں جمعہ کا خطبہ ارشاد فرما رہے تھے, یہ نجدی مختلف کونوں میں کھڑے ہو گئے اور کہنے لگے لقد اشرکتا, اے علی تو مشرک ہے. میں کتنے حوالے دوں, میں کیوں نہ کہوں صحابہ کرام کو اگر زانی کہا تو نجد عراق کے نجدیوں نے کہا, صحابہ کرام کو شرابی کہا تو نجد عراق کے نجدیوں نے کہا, صحابہ کرام کو اگر مشرک کہا تو نجد عراق کے نجدیوں نے کہا. یہ بھی ایک زاویہ ہے. ایک اور زاویہ ہے اور وہ یہ ہے, اگر قتل و غارت کے حوالے سے بھی آپ غور کریں, جتنا بازار قتل و غارت کا گرم ہوا نجد عراق میں, اس کی مثال دنیا کی کسی اور کونے میں نہیں ملتی. سیدنا عثمان رضی اللہ عنہ کے خلاف منصوبہ کس نے بنایا؟ یزید بن قیس نے. یہ کہاں کا رہنے والا ہے؟ کوفہ کا. اور کوفہ کس میں ہے؟ نجد عراق میں ہے. آخر کار عثمان غنی کو شہید کر دیا گیا. جب سیدنا علی رضی اللہ عنہ خلیفہ بنے, آپ کو معلوم ہے کہ سیدنا علی رضی اللہ عنہ نے دار الخلافہ مدینہ طیبہ سے کوفہ کی طرف منتقل کر دیا تھا. کیوں کیا تھا؟ صرف دو وجہ سے. ایک وجہ تو یہ تاکہ مدینہ تو رسول کو فتنوں سے دور رکھا جائے, اور دوسری اہم وجہ یہ تھی کہ دار الخلافہ اس شہر میں لے جائیں جہاں سے فتنے نکل رہے ہیں, تاکہ وہیں بیٹھ کر ان فتنوں کی سرکوبی کی جائے. خلافت سنبھالتے ہی دار الخلافت کوفہ کو اس لیے بنایا, لیکن نجد عراق کے کوفی کہاں برداشت کر سکتے تھے. نتیجتاً سیدنا علی کو انہوں نے شہید کر کے رکھ دیا. میں آپ سے پوچھتا ہوں, سیدنا حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو 20,000 کے قریب خط کن لوگوں نے لکھے؟ نجد عراق کے نجدیوں نے. نجد عراق کے, آپ آئیں, ہم مظلوم ہیں, ہم بیعت کرنے کے لیے تیار ہیں. یہ نجدیوں کے خط آ رہے ہیں نواسہ رسول کے پاس. سیدنا حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حالات کا جائزہ لینے کے لیے اپنے چچا زاد بھائی مسلم بن عقیل اور ان کے دو معصوم بچے ان کو روانہ کیا. جب کوفہ میں پہنچے تو کوفیوں نے استقبال کیا, ہزاروں کی تعداد میں لوگ جمع ہو گئے. اور ابھی اسی دن کا سورج غروب نہیں ہوا تھا کہ سارے کے سارے کوفی غداری کے لیے تیار ہو گئے. نتیجتاً مسلم بن عقیل کو بھی شہید کر دیا گیا, ان کے دونوں معصوم بچوں کو بھی شہید کر کے رکھ دیا گیا. یہ شہید کس نے کیا؟ نجد عراق کے نجدیوں نے کیا. سیدنا حسین آئے, کن لوگوں نے شہید کیا؟ نجد عراق کے کوفیوں نے نجدیوں نے شہید کیا. ان سے ذرا یہ بھی پوچھئے امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ کو,
نجد عراق کے نجدی حکمرانوں نے بلایا اور کہا کہ ہم آپ کو عدالت کا سب سے بڑا جج بنانا چاہتے ہیں. امام صاحب کو نجدی حکمرانوں کے مزاج کا پتا تھا کہ معروف اور مشہور آدمی کو آگے لے آتے اور مرضی کے فیصلے اور فتوے اس سے کرواتے رہتے. امام ابو حنیفہ رحم اللہ نے کہا نہیں, مجھے یہ عہدہ نہیں چاہیے, مجھے پتا ہے کل تم نے کیا کرنا ہے. نجدی حکمرانوں نے دھمکی دی, جب امام صاحب نہیں مانے ایک ہی دن دفتر میں بلا کر 110 کوڑے مارے گئے. ان سے پوچھئے امام ابو حنیفہ کو 110 کوڑے کن لوگوں نے مارے؟ نجدیوں نے, نجد عراق کے نجدیوں نے. اور جیل میں ڈال دیا اور کھانے میں زہر دے کر وہی مارا اور امام صاحب کا جنازہ قید سے نکلا. یہ ہے نجدی. امام احمد بن حنبل امام اہل سنہ تو کوڑے کن حکمرانوں نے بسائے؟ نجد عراق کے نجدیوں نے. یہ بھی ایک زاویہ ہے سمجھنے کے لیے کہ جو نبی علیہ السلام نے فرمایا کہ نجد فتنوں کا مرکز, یہ فتنے ہمیں نجد خالب نظر نہیں آتے, نجد عقاب نظر نہیں آتے, نجد یمن میں نظر آتے ہیں تو نجد عراق میں, جن کو نبی علیہ السلام نے فتنوں کا مرکز کہا ہے کہ نجد عراق فتنوں کا مرکز ہے. یہ سارے فتنے ہمیں نظر آتے. حضرات اب میری یہی سے گفتگو شروع ہونے لگی ہے, اب توجہ کرنا. 1200 سال تک, کتنا 1200 سال تک مسلمانوں کا اس نقطے پر اتفاق رہا, کوئی اختلاف نہیں. 1200 سال کے پیریڈ کے اندر اگر کوئی شخص کسی مکتب فکر کے حوالے سے اختلاف کا ایک قول دکھلا دے, معذرت کرنے کے لیے تیار ہے. 1200 سال تک اتفاق رہا اس نقطے پر کہ جس نجد کو نبی علیہ السلام نے فتنوں کا مرکز کہا ہے وہ نجد عراق ہے. کتنا سال؟ کہ کون سا نجد ہے؟ نجد عراق ہے. 1200 سال, صحابہ کا دور, تابعین کا دور, تبع تابعین کا دور, ائمہ کرام کے دوار, محدثین, 1200 سال تک. 1200 سال کے بعد ایک وقت ایسا بھی آیا کہ اچانک ترکیوں نے جزیرہ عرب حجاز کی سب زمین میں شرک, خرافات اور بدعات کو پھیلانے کے لیے تل گئے, حتیٰ کہ بیت اللہ میں داخل ہو گئے, مسجد نبوی میں داخل ہو گئے, مسلمانوں کے مقدس ترین مقامات کے اندر خرافات پھیلانے میں لگ گئے. کون؟ ترکی. 1200 سال کے بعد ترکیوں کے ان خرافات کو دیکھ کر ایک مجاہد نے مسلمانوں کو, بالخصوص اپنی برادری کو جمع کیا اور ان کو نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی ایک حدیث سنائی. یہ حدیث صحیح مسلم میں ہے, یہ حدیث صحیح مسلم میں ہے. نبی علیہ السلام فرماتے لا تقوم الساعۃ حتی یقاتل المسلمون الترک, اس وقت تک قیامت قائم نہیں ہوگی جب تک مسلمان ترکیوں کے ساتھ لڑیں گے نہیں. یہ الفاظ صحیح مسلم کے ہیں. اس کا مطلب یہ ہے نبی علیہ السلام کا فرمان اللہ کی وحی ہے اور یہ بات اللہ کے علم ہے کہ ترکی خرافات پھیلائیں گے, شرک کے اڈے قائم کریں گے, خرافات پھیلائیں گے اور یہ قرب قیامت کا دور شروع ہو جائے گا. فرمایا کہ قیامت نہیں آ سکتی جب تک کہ مسلمان ترکیوں کا مقابلہ نہیں کریں گے. اس مجاہد نے برادری سے کہا, مسلمانوں سے کہا
یہ نبی علیہ السلام کا فرمان ہے اور یہ اس وقت ترکیوں کا کردار ہے. ہمیں نبی علیہ السلام کے فرمان کا مصداق بننا چاہیے. جمع کیا, اس نوجوان کا نام محمد بن عبد الوہاب رحم اللہ ہے. کیا نام ہے؟ محمد بن عبد الوہاب رحم اللہ. انہوں نے جو ترکیوں کا حشر کیا, قیامت تک وہ اپنی نسلوں کو نصیحت کرتے جا رہے ہیں, خرافات کا خاتمہ کیا, شرک کے اڈے مسمار کیے, بدعات کا کلا کما کیا. جب امن قائم ہو گیا, شرک مٹ گیا, بے حیائی کا خاتمہ ہو گیا, تو بعض علاقوں میں کچھ لوگوں کو تکلیف ہوئی. یہ کیا ہو گیا, ایسا کیوں ہو گیا؟ انہوں نے اگر آ کر صحابہ کی قبروں پر مزاریں بنائی تھیں, ان کو کیوں گرا دیا گیا؟ آوازیں اٹھی, کچھ شور اٹھا. اب کس طرح اس شخص کو بدنام کریں, محمد بن عبد الوہاب کو کس طرح بدنام کریں؟ ملا جمع ہوئے, مفتی جمع ہوئے, کچھ سوچو, فکر کرو. عالمی سطح پر محمد بن عبد الوہاب رحم اللہ کو بدنام کرنا ہے, کوئی ہے حل؟ مولویوں کے پاس کس مسئلے کا حل نہیں ہے؟ کوئی ہے مسئلہ جس کا حل نہ ہو؟ ہر مسئلے کا حل ہے. انہیں کا مسئلہ مل گیا ہے, حل مل گیا ہے. وہ کیا ہے؟ کہا جی محمد بن عبد الوہاب کا تعلق نجد یمن سے ہے. نجد, عام لوگوں کو تھوڑا پتا ہے کہ نجد یمن کیا ہے, یہ نجد عراق کیا ہے. ہو سکتا ہے یہ تقریر بھی آپ پہلی مرتبہ سن رہے ہو. یہ نجد کا رہنے والا ہے. کیا ہے؟ اور نبی علیہ السلام نے نجد کو فتنوں کا مرکز کہا ہے. ہم کہیں یہ وہی نجد ہے جس کو اللہ کے پیغمبر نے فتنوں کا مرکز کہا ہے, اور ہم کہیں کہ یہ وہی نجدی ہے. یہ کیا ہے؟ بس لفظ نجدی ایک گالی بن جائے گی. بدنام کرو پوری دنیا میں, حتیٰ کہ کوئی بھی اپنے لیے کسی دوست کے لیے نجدی کے لفظ کو برداشت نہیں کرے گا. حضرات, پہلی بات یہ ہے, اتفاق ہو چکا ہے کہ جو فتنوں کا مرکز ہے وہ کون سا نجد ہے. محمد بن عبد الوہاب کا تعارف دو طریقے سے کرواؤں گا, دو طریقے سے, صبر کرتے جائیں. ایک طریقہ تو یہ ہے کہ محمد بن عبد الوہاب رحم اللہ کا تعلق نجد یمن سے ہے, اور ابھی آپ کو میں نے حدیثیں سنائی ہیں کہ نجد یمن کے لیے اللہ کے پیغمبر نے برکتوں کی اور دعا کی ہے کہ نہیں. ایک اور آپ کو حدیث سناتا ہوں. نبی علیہ السلام نے ایک دن فرمایا کہ الایمان یمان, اور لوگو اگر ایمان ہے تو یمنیوں کا ہے, اگر ایمان ہے. نجد عراق کو فتنوں کا مرکز کہا جا رہا ہے, نجد یمن کے لیے برکتوں کی دعا ہو رہی ہے, عراق کے نجدیوں کو فتنے باز کہا جا رہا ہے. نجد یمن کے یمنیوں کے ایمان کی تعریف محمد مصطفیٰ فرما رہے ہیں صلی اللہ علیہ وسلم. ایک حوالہ, ایک زاویہ یہ, ایک اور طرز ہے. وہ طرز یہ ہے, پتا ہے محمد بن عبد الوہاب رحم اللہ کا تعلق کس خاندان سے ہے؟ وہ خاندان ہے جس خاندان کے بارے نبی علیہ السلام نے فرمایا قیامت تک ہمیشہ حق پر رہے گا. کب فرمایا؟ ایک دن نبی علیہ السلام والسلام اپنے گھر میں تشریف فرما ہے, آرام میں. ایک قبیلے کے لوگ نبی علیہ السلام سے ملنے کے لیے, اس قبیلے کا نام ہے بنو تمیم. کیا نام ہے؟
یاد رکھنا اشعار آپ نے بہت یاد کر لیے، نظمیں آپ نے بہت یاد کر لی، اب یہ باتیں بھی آپ یاد رکھیں، بنو تمیم قبیلے کے لوگ نبی علیہ السلام سے ملنے کے لیے گئے، مسجد میں دیکھا آپ نہیں تھے، پھر گھر پہنچ گئے اور باہر سے آپ کو بلانے لگے، دیہات کے رہنے والے لوگ ہیں، دیہاتیوں کا انداز شہریوں سے ذرا مختلف ہوتا ہے، دیہاتی تکلف نام کی کوئی چیز نہیں، اگر بڑا بھی ہو تو اس کو بلاتے ہیں چودھری صاحب، میاں صاحب باہر آئیے، حاجی صاحب، اب نبی علیہ السلام کو بلانے لگے اور آپ آرام میں تھے، آپ کے آرام میں قدرے خلل بھی آیا، آپ آ بھی گئے، اللہ نے قرآن بھی نازل کر دیا اور اللہ نے فرما بھی دیا کہ یہ لوگ جو آپ کو بلا رہے تھے، ولو انہم صبروا لکان خیر لہم، اگر یہ صبر کر لیتے، انتظار کر لیتے، آپ آ جاتے، ان کے لیے بہتر تھا، لیکن انہوں نے جو آپ کو بلایا ہے بے ادبی میں نہیں بلایا، گستاخی میں نہیں بلایا، یہ سادے لوگ ہیں، قدرے غلطی ہو گئی ہے، واللہ غفور رحیم، اللہ تو بخشنے والا مہربان ہے، یہ اللہ نے ان کو معاف کر دی ہے۔ ایک صحابی کو جب پتا چلا کہ ان لوگوں نے اس طرح نبی علیہ السلام کو بلایا، تو اس نے تھوڑا سا سخت جملہ اس قبیلے کے لیے کہہ دیا، اللہ اکبر، وہ جملہ کہنا تھا کہ نبی علیہ السلام نے فرمایا کہ سن لو، لا تقل لبنی تمیم الا خیرا، ہم زخام الحام سب تو لقدام انصار الحق کے فی آخر الزمان اشد قوم علی الدجال، رواہ البزار فی مسندہ، یہ الفاظ مسند بزار کے اندر ہے، نبی علیہ السلام نے فرمایا سنو، خبردار، کوئی شک بھی بنو تمیم قبیلے کے بارے سوائے بھلائی اور خیر کے اپنی زبان کو ہلائے بھی نہ، ذرا ان کو سوچنا چاہیے، جو زمانوں کو ہونٹوں کو حرکت دیتے ہیں اور بنو تمیم قبیلے کی گستاخیاں کرتے ہیں، وہ گستاخ ہیں میرے محمد اور رسول اللہ کے، فرمایا کہ لا تکل لبنی تمیم الا خیرا، بنو تمیم قبیلے کے بارے سوائے خیر کے بھلائی کے کچھ نہ کہا کرو، کچھ نہ کہا کرو۔ میری تقریر کے حوالے سے جو بھی سوال آئیں گے رات پوری بھی جواب دوں گا، اس کے علاوہ کوئی جواب نہیں دوں گا۔ فرمایا کہ اس قبیلے کے اندر چار خوبیاں ہیں، کتنی؟ چار خوبیاں۔ پہلی خوبی یہ ہے کہ ہم زخام الحام ہیں، یہ ارادوں کے پختہ لوگ ہیں، ٹھوس ارادوں والے ہیں، ان میں منافق نہیں، کتنا پاکیزہ قبیلہ، سب تو لگتا ہمیں ہمیشہ ثابت قدم رہنے والا قبیلہ ہے، ہمیشہ ثابت قدم رہنے والا قبیلہ ہے، انصار الحق کے فی آخر الزمان، جب آخری زمانہ آئے گا، آخری وقت آئے گا، آج آخری وقت ہے کہ نہیں، جب آخری وقت آئے گا جس وقت لوگوں کا حق پر رہنا مشکل ہوگا، اس وقت یہ بنو تمیم خالی حق پر نہیں ہوں گے بلکہ حق کا ساتھ بھی دیں گے، حق کا ساتھ بھی دیں گے، اشد قوم علی الدجال، حتیٰ کہ جب دجال آئے گا میری امت میں جو سخت ترین دجال کا مقابلہ کریں گے بنو تمیم قبیلے کے لوگ ہوں گے، بنو تمیم قبیلے کے لوگوں کے تیر دجال کو چھلنی کر کے رکھ دیں گے، کون فرما رہے ہیں؟ محمد الرسول اللہ، مسند بزار کی حدیث ہے، سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں مجھے بنو تمیم قبیلے سے اتنا کوئی پیار اور محبت نہیں تھی، یہ الفاظ صحیح بخاری کے ہیں، فرماتے ہیں کہ ایک دن میں نے نبی علیہ السلام سے تین باتیں سنی بنو تمیم قبیلے کے متعلق، اس کے بعد جو مجھے محبت ہے بنو تمیم قبیلے سے میں اس کو پیش نہیں کر سکتا۔ وہ تین باتیں کیا ہیں؟
تو یہ ہے کہ سیدہ عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس ایک لونڈی تھی، نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے اس سے پوچھا، وہ قید ہو کر آئی تھی، تیرا تعلق کس قبیلے سے ہے؟ اس لونڈی نے بتایا کہ میرا تعلق بنو تمیم قبیلے سے ہے۔ نبی علیہ السلام نے سید عائشہ کو بلایا اور میں کہ آتے کہا فإنها من ولد اسماعیل، عائشہ اس کو آزاد کر دو، اس کا تعلق بنو تمیم قبیلے سے ہے اور بنو تمیم قبیلہ میرے باپ اسماعیل علیہ السلام کا قبیلہ ہے، اس کو آزاد کر دو، جلدی کرو آزاد کر دو، اسماعیل علیہ السلام کا خاندان ہے۔ حضرات فرمایا کہ اسی طرح ایک حدیث نبی علیہ السلام سے یہ سنی کہ بیت المال کے قریب اللہ کے پیغمبر بیٹھے ہوئے ہیں، مختلف قبیلوں کی زکات جمع ہو رہی ہے، زکات آ رہی ہے، فلاں قبیلے کی، فلاں قبیلے کی، اشری قبیلے کی، خدری قبیلے کی زکاتیں آ رہی ہیں، حتیٰ کہ ایک شخص بنو تمیم قبیلے کی زکات لے کر آ گیا۔ نبی علیہ السلام نے کیا فرمایا؟ فرمایا کہ صدقات و قومی، لوگو میرے خاندان کی بھی زکات آ گئی ہے۔ آپ فرماتے ہیں کہ بنو تمیم، یہ الفاظ صحیح بخاری کے ہیں، بنو تمیم میرا خاندان ہے۔ اور تیسری وہی بات فرمایا کہ جب دجال آئے گا، دجال کا سب سے سخت مقابلہ بنو تمیم قبیلے کے لوگ کریں گے۔ اتنی احادیث اس قبیلے کے متعلق سننے کے بعد بھی وہ کون سا مسلمان ہے جس کی ایمانی غیرت اس کو یاد دیتی ہے کہ بنو تمیم قبیلے کے بارے بیادبیاں کرے، گستاخیاں کرے؟ میں تو یہ کہتا ہوں حق کو سمجھنے کی ایک یہ بھی پہچان ہے، یہ بھی طریق ہے کہ نبی علیہ السلام نے اس قبیلے کو من حیث القبیلہ، من حیث القوم، من حیث البرادری، ہر دور میں حق پر رہنے کی بشارت سنائی ہے۔ آج میڈیا کا دور ہے، میڈیا کا حق کو سمجھنے کا آسان طریقہ ہے، یہ قبیلہ جو نبی علیہ السلام کے دور میں تھا آج بھی ہے، قیامت تک رہے گا اور حق پر رہے گا، کوئی اور قبیلہ حق پر ہو یا نہ ہو، بنو تمیم قبیلہ ہمیشہ حق پر رہے گا۔ کیوں؟ نبی علیہ السلام نے فرمایا ہے۔ حق پر رہے گا کہ نہیں؟ جو اس قبیلے کو حق پر نہ رہنے کے بارے بکواس کرتا ہے وہ گستاخ ہے میرے محمد مصطفیٰ کا۔ میڈیا کا دور ہے، چاہیے بنو تمیم قبیلہ آج بھی سرزمین عرب میں پھیلا ہوا ہے، بنو تمیم قبیلے کے لوگ کچھ آپ عرب کی عدالتوں کے اندر جج ملیں گے، کچھ بنو تمیم قبیلے کے لوگ کالجوں کے اندر پروفیسر ملیں گے، کچھ بنو تمیم قبیلے کے لوگ مسجدوں کے خطیب اور امام ملیں گے، بنو تمیم قبیلے کے لوگ بکریوں کے چرواہے ملیں گے۔ کعبہ کی رات کی قسم ہے، بکری کا چرواہا بنو تمیم قبیلے کا نوجوان بھی اگر اس سے پوچھیں گے تو کون ہے، وہ کہے گا میں اہل حدیث ہوں، میں اہل حدیث ہوں۔ بنو تمیم قبیلے کا ایک نوجوان پچھلے سال لاہور آیا، اس نے تقریر کی، اس نے تقریر میں کہا کہ اہل حدیث صاحب تمہیں مبارک ہو، تم اللہ کے پیغمبر کی جماعت ہو۔ یہ بنو تمیم قبیلے کے نوجوان، اس کا نام ہے عبد الرحمن سدیس۔ کیا نام ہے؟ یہ بنو تمیم قبیلے کا فرق میں کیوں نہ کہوں، یہ نبی علیہ السلام کے فرامین کی صداقتوں کی دلیل ہے کہ یہ قوم ہمیشہ حق پر رہے گا۔ آج بھی پوری دنیا کے مسلمان مقتدی ہیں، امام ہے تو بنو تمیم قبیلے کا فرد ہے۔ پوری دنیا کے لوگ حج کرنے کے لیے جاتے ہیں، عرفات کے میدان میں خطبہ حج دیتا ہے تو بنو تمیم قبیلے کا لوگ۔ حضرات اس قبیلے کے متعلق کہتے ہو، اس علاقے کے متعلق کہتے ہو جن کے لیے نبی علیہ السلام نے بختوں کی دعائیں کی، جن کے امام کی تعریف کی، جس قبیلے کی عظمت کو بیان کیا میرے محمد الرسول اللہ نے سن، یہ بات تو ہم ان لوگوں کو کہہ سکتے ہیں جن کے عقیدے کا حوالہ نجد عراق، جن کی نماز کے طریقے کا حوالہ
نجد عراق جن کے حج کے طریقے کا حوالہ، نجد عراق جن کی خوشی کا حوالہ، نجد عراق جن کی غمی کا حوالہ، نجد عراق، ہم تو ان کو نجدی کہیں، یہ ہمیں کس طرح نجدی کہتے ہیں، یہ کس طرح کہتے ہیں؟ جرأت ہے میری گفتگو کو چیلنج کریں، میرے کسی ایک حوالے کو غلط ثابت کریں، اس کو حق حاصل زبان کاٹ دے تاکہ منبر پہ بیٹھ کے دوبارہ گفتگو تک نہ کروں۔ اگر یہ گفتگو یہ نہیں ہو سکتا، مطلق ابراہیم پٹی، اگر یہ نہیں ہو سکتا تو پھر ماننا پڑے گا جس حدیث کو سامنے رکھ کر، جس حدیث کو سامنے رکھ کر ہمیں نجدی کہا جاتا ہے، اس حدیث کو سامنے رکھا جائے تو وہ نجدی تم ہو ہم نہیں۔ یہ تھوڑی سی گفتگو تھی، آپ کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ آپ نے دل جمی کے ساتھ میری گزارشات سنی ہیں، اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو حق کے سننے اور سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین، الحمدللہ رب العالمین۔